जिंदाबाद, जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस जिंदाबाद, डॉक्टर फारूक साहब जिंदाबाद, अलाइनेस जिंदाबाद, अलाइनेस जिंदाबाद, उमर अब्दुल्ला साहब जिंदाबाद, उमर अब्दुल्ला साहब जिंदाबाद, उमर अब्दुल्ला साहब जिंदाबाद, बीजेपी हाय हाय, बीजेपी हाय हाय, वाटर वर्कर्स हाय हाय, वाटर वर्कर्स हाय हाय, बिजली डिपार्टमेंट हाय हाय, बिजली डिपार्टमेंट हाय हाय, बिजली डिपार्टमेंट हाय हाय, گیر گئی اس تیجے گیر گئی اس کہا چلو اس کو دیکھ اس تیجے گیر گئی اس اس گئی تیجے گیر گئی اس انا دالاس کو اچھی دبا پروٹیسٹ کے حوالے سے بتائیے آج کا پروٹیس ہے یہاں پہ جو آج کا دن ہے جو ہیومن رائٹس وائلیشن کا دن ہے انٹرنیشنل جو منا رہے ہیں ہر ایک سطح پہ یہ ہیومن رائٹس وائلیشن نہیں ہے تو اور کیا ہے ہمارے گھروں میں پانی نہیں ہے ہمارے گھروں میں بجلی نہیں ہے ہمارے گھروں میں کوئی بھی جو ضروریات زندگی ہے وہ ہمیں نہیں مل رہا ہے کوئی کچھ بھی نہیں تو ایڈمنسٹریشن کیا کر رہی ہے تنخواہ لے رہی ہے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں پیسے ہڑپ کر رہے ہیں کشمیریوں کا خون چوس رہے ہیں ہماری جو تنخواہیں ہیں اس میں سے بھی کتنا انہوں نے لیا ہے کشمیریوں کے لیے وہ بیٹھے ہیں سر پر جیسے ہمارے سر پر ایک ناگ بیٹھا ہے وہ ہمارا خون چوس رہا ہے ہماری زمینیں ہڑپ کر رہے ہیں ہمارے مکانات ہڑپ کر رہے ہیں ہماری جائیداد ہڑپ کر رہے ہیں یہاں تک کہ نوکریاں ہڑپ کر رہے ہیں اب نوکریاں بھی نہیں مل رہی ہیں کشمیر کی پچھلے دنوں 1250 پوسٹ جو تھے کشمیر کے وہ انہوں نے باقی جو اسٹیٹس ہیں ان کو دیے ہیں ہمارے جو بچے ہیں پوسٹ گریجویٹ ہیں گریجویٹ ہیں جو باقی لڑکیاں ہیں لڑکے ہیں یوتھ ہیں وہ بیٹھے ہیں وہ کہہ رہے کہ ہمیں تو جابس نہیں مل رہے وہ تو یہ ہمارا جو خون ہے وہ باہر کے لوگوں میں بانٹا جا رہا ہے ہماری جو نوکریاں ہیں وہ باہر کی دنیا میں جو ہندوستان کی جو باقی اسٹیٹس ہیں ان میں ان کو دکھایا وہ دے رہے ہیں میم فاروق اللہ صاحب ایم ٹی ایس سے لے کر کیا ان کی ذمہ داری نہیں کہ ان کو پانی فراہم کرے ارے انہوں نے کہا دیا ہے ہندوستان نے بند رکھا ہے پارلیمنٹ فنڈ جو ہے انہوں نے سارا کچھ بند کیا آپ کو یہ نہیں پتا ہے آپ جو میڈیا میں ہو کہاں ہے وہ کہاں سے دیں گے وہ تو مودی نے بند کیا ہے ہم ترس رہے ہیں کسی جگہ ہم نل کا لگائیں کسی جگہ ہم بجلی کا لگائیں پول کے لیے ترس رہے ہیں مجھے 4 مہینے ہو گئے میں بجلی ڈپارٹمنٹ کو کہہ رہی ہوں ایک پول دیجئے سٹی کے لیے شہری زندگی آپ دیکھیے خود اندازہ کر سکتے ہیں شہری کی شہریوں کی زندگی کیا ہوتی ہے آج ہم نے ان کو جنگل راج یہاں پر ہے ہمیں انہوں نے جنگلی بنایا ہے کیونکہ وہ چاہتے تھے اس کے لیے شیر کشمیر شیخ محمد عبداللہ نے آواز اٹھائی تھی اور ہم اس آواز کے پیچھے پیچھے ہمیں ڈیمانڈز کیا رہے گی آپ کی سرنگر کے لیے پہلے پانی تو دے پہلے بجلی تو دے پہلے سڑکیں تو دے ہمیں نوکریاں تو دے ہماری جائیداد جو ہے وہ ہمیں ہڑپ کرنے سے وہ جو باز رہے اور سب سے زیادہ ہمیں نوکریاں دے شکریہ